أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناظرون سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. محترم ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کے پڑھنے والے پڑھانے والے بڑے ہی سعادت مند ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جا بجا ان کی تعریف فرمائی اور ان کو دعائیں بھی دیں، حتیٰ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ تو اپنی جگہ جو قرآن مجید کو پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں، لیکن وہ بچے جو قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھتے ہیں یا انہیں اس قرآن مجید فرقان حمید کو زبانی یاد کرتے ہیں، تو کل قیامت میں ان کے والدین کو کیا اعزاز عطا فرمایا جائے گا. چنانچہ حدیث مبارکہ ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ القرآن وعمل بما فیہ البس والده تاجا یوم القیامہ ضوءه احسن من ضوء الشمس فی بیوت الدنیا لو كانت فیکم فما ظنکم بالذی عمل بهذا رواہ ابو داود واحمد. ناظرین اکرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے قرآن پڑھا اور اس کے احکام پر عمل کیا، قیامت کے دن اس کے والدین کو ایک ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی اور چمک سورج کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی. اگر وہ سورج اس دنیا میں تمہارے گھروں کے اندر آ جائے تو پھر خود اس حافظ شخص کے متعلق تمہارا کیا ہوگا، تمہارا کیا خیال ہوگا کہ وہ حافظ قرآن اللہ تبارک و تعالی کل قیامت میں اسے وہ اعزاز عطا فرمائیں گے، یا وہ ناظرہ قرآن پڑھنے والا جو قرآن مجید فرقان حمید کے احکام اور حکموں پر عمل کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی کل قیامت میں اسے یہ اعزاز عطا فرمائیں گے کہ اس کے والدین کو جو تاج عطا فرمایا جائے گا رب العالمین کی بارگاہ سے، تو اس کی روشنی اس قدر، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کی روشنی کی مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشمس، سورج کی روشنی کی مانند. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ حافظ قرآن کے گھر میں وہ سورج آ جائے تو اس کے بارے میں تمہیں کیا خیال ہوگا، یعنی اس کا کتنی بڑی قدر و منزلت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حفاظ کرام کی قدر کرنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے، اور ساتھ ساتھ ہم سب کو بھی قرآن مجید فرقان حمید کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کی تلاوت کا حق ادا کرنے کی کوشش کی توفیق عطا فرمائی جائے. ناظرین کرام، یقیناً من جانب اللہ ہی تمام معاملات ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی توفیق اور اس کے کرم سے الحمدللہ ہم چل رہے ہیں، قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھ بھی رہے ہیں اور پڑھا بھی رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس کی تلاوت کا حق بھی ادا ہوتا چلا جائے. ناظرین کرام، چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور آج انشاءاللہ العزیز ہمارا سبق ہے سورۃ البینہ، اور سورۃ البینہ کی آیت نمبر 4 انشاءاللہ العزیز آج کا ہمارا سبق ہوگا. پہلے کوشش کرتے ہیں کمپلیٹ، یعنی کہ آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 4 تک تلاوت کرتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز اپنے سبق کی جانب بالترتیب بڑھیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاء صدق الله العظيم. محترم ناظرین کرام، الحمدللہ آپ نے میرے ساتھ مل کر آج کے سبق کی اور بالترتیب پچھلے سبق کی بھی پریکٹس کی. آئیے اپنے سبق کی جانب بڑھتے ہیں. آج کا ہمارا سبق ہے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 4، وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ. یہ ہمارا آج کا سبق ہے. بالترتیب اس کے کلمات کی وضاحت کریں گے، پھر انشاءاللہ ساتھ ساتھ حروف کی حرکات کی وضاحت کرتے چلے جائیں گے. ناظرین کرام، سب سے پہلا کلمہ ہے وما، دوسرا کلمہ ہے تفرق، اور تیسرا ہے الذین، چوتھا ہے اوتو، اور پانچواں ہے الکتاب، چھٹا ہے الا، اور ساتواں ہے من، اور آٹھواں ہے بعد، اور نواں ہے ما، اور دسواں ہے جاءتہم، اور یارواں ہے البینہ. گویا کہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 4 میں 11 کلمات ہیں. پہلا کلمہ وما، وما میں دو حروف ہیں واو اور میم، اور تین حروف ہیں واو میم اور الف، اور واو واو پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، میم میم پر زبر یعنی فتحہ کی علامت، اور اس کے ساتھ الف بھی ہے، الف پر کوئی حرکت نہیں لیکن اسے میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. دوسرا کلمہ ہے تفرق، تفرق میں ناظرین کرام 4 حروف ہیں تا فا را قاف، اور چوتھا کلمہ الذینہ، الذینہ میں بھی ناظرین کرام پہلا حرف الف، پھر لام، پھر ذال، اور پھر یا، اور پھر نون، پھر اس کے بعد والا کلمہ اوتو، اوتو میں ناظرین کرام 4 کلمات ہیں، 4 حروف ہیں حمزہ واو تا واو،
اور پھر اس کے بعد الکتاب، الکتاب میں نادرین کرام پہلا حرف الف، پھر لام، پھر کاف، تا، با، اور اس کے بعد پھر اللہ، اللہ میں تین حروف حمزہ، لام اور الف، پھر اس کے بعد من میں دو حروف ہیں میم اور نون، پھر اس کے بعد بعد میں تین حروف ہیں با، عین اور دال، پھر میم اور الف، پھر جیم اور الف، الف پر مدہ ہے، مد کی علامت ہے، اور اس کے بعد پھر حمزہ ہے، پھر تا ہے، پھر ہا ہے، اور پھر میم ہے، جاءت ہم ہے، آخری کلمہ البینہ، البینہ میں پہلا حرف الف، پھر لام، پھر با، پھر یا، پھر نون اور پھر تا، اگر وقف کی حالت ہوگی تو پھر وقف کی صورت میں اسے ہا پڑھیں گے۔ ناظرین کرام کلمات جانے، آئیے اس کی حرکات پہچانتے ہیں۔ تفرق میں ناظرین کرام پہلا حرف تا ہے، پھر تا پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، پھر فا پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، را پر بھی زبر، اور اس کے ساتھ را حرف مشدد بھی ہے، گویا کہ ہم را کو سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد قوف ہے، قوف پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے۔ تیسرا کلمہ ہے الذین، الذین میں پہلا حرف الف ہے، لیکن یاد رکھیے قوف کے ساتھ جب لام کو ملائیں گے تو پھر الذین میں جو الف ہے یہ لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، تو گویا کہ لام حرف مشدد بھی ہے اور اس پر زبر کی علامت بھی ہے، پھر ذال، ذال کے نیچے زیر، اور پھر یا پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے، اور پھر اس کے ساتھ نون، نون پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے۔ ناظرین کرام تین کلمات آپ نے جانے، چوتھا کلمہ اوتو، اوتو میں پہلا حرف حمزہ ہے، حمزہ پر غمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، واو پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے، پھر تا پر بھی غمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، لیکن واو پر حرکت نہیں، لیکن اس پر جزم تصور کر کے تا کو واو کے ساتھ ملایا جائے، لیکن یاد رکھیے گا واو پڑھا نہیں، لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، کیونکہ تا کو ہم ڈائریکٹ لام کے ساتھ ملائیں گے، تو واو کے ساتھ الف لکھا ہوا ہے، پھر الکتاب میں بھی الف لکھا ہوا ہے، تو یہ گویا کہ یہ تین حروف لکھنے میں آئیں گے، پڑھنے میں نہیں آئیں گے، واو، الف، پھر الف، کیونکہ تا کو ڈائریکٹ الکتاب کے جو لام ہے اس سے ملایا جائے گا، پھر لام پر جزم یعنی سکون ہے، پھر اس کے بعد کاف کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے، پھر تا پر کھڑا زبر یعنی کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش، اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں تو کھڑا زبر کی پہچان یقیناً آپ کرتے رہتے ہیں، پھر اس کے بعد با پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، پھر اللہ میں ناظرین کرام تین حروف ہیں حمزہ، لام اور پھر اس کے بعد الف، یاد رکھیے حمزہ الف کے نیچے جب بھی الف پر زبر، زیر، پیش کوئی بھی حرکت ہوگی تو اسے الف نہیں کہیں گے بلکہ حمزہ کہیں گے، تو گویا کہ الف کے نیچے زیر، پھر اس کے بعد لام پر بھی تشدید یعنی کہ لام حرف مشدد بھی ہے اور لام پر زبر کی علامت بھی ہے اور لام کو الف کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، پھر اس کے بعد من میں دو حروف ہیں میم اور نون، میم کے نیچے کسرہ اور لام نون کے اوپر جزم یعنی سکون کی علامت ہے، پھر اس کے بعد با ہے، با پر زبر اور عین پر جزم اور دال کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت ہے۔ ناظرین کرام لیکن یہاں ایک بات ذہن میں رکھیے گا، جب بھی ہم اسے پڑھیں گے میم اور با کو ملا جائے گا تو یہاں پر ادغام ہوگا، ادغام کہتے ہیں ایک دوسرے دو حروفوں میں سے ایک حرف کو دوسرے حرف کے اندر مدغم کر دینا، اس کے اندر ملا دینا، تو یاد رکھیے میم کو با کے ساتھ ملائیں گے تو نون لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، تو گویا کہ اللہ میم ہوگا، میم یعنی کہ با اور میم کو ایک ساتھ ملا دیا جائے گا، پھر اس کے بعد ما ہے، ما پر میم پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے، الف پر جزم یعنی سکون کی علامت ہوگی، پھر اس کے بعد جاءتہم میں پہلا حرف جیم ہے، جیم پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، الف پر مد کی علامت موجود ہے، اور مد کی علامت ہمیشہ یہ بتاتی ہے کہ اسے یہ تقاضا کرتی ہے کہ اسے کھینچا جائے پانچ الف کی مقدار، پھر اس کے بعد حمزہ ہے، حمزہ پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، پھر تا ہے، تا پر جزم سکون کی علامت، پھر ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت، اور میم پر جزم یعنی سکون کی میم پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، اس کے بعد البینہ آخری کلمہ ہے اور اس میں الف لکھا ہوا ہے لیکن لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، پھر لام پر جزم یعنی سکون کی علامت، با پر زبر، اور یا حرف مشدد بھی ہے، اور یا کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے، اور اس کے بعد نون پر بھی زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے، پھر تا پر بھی ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، لیکن آگے آیت کے اختتام ہے تو گویا کہ ہم تا پر جزم تصور کر کے
یہاں اسٹاپ کریں گے تو البینۃ سے البینہ ہو جائے گا۔ ناظرین کرام ماشاء اللہ آپ نے باقاعدہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر ایک اس کے باقاعدہ کلمات کو بھی جانا اور ساتھ ساتھ حروفوں کی پہچان بھی کی، اور اس کے ساتھ ہم نے کوشش کی کہ آپ کو حرکات کی پہچان بھی کرائی جائے کہ کون سے حرف پر کون سی حرکت ہے، اسے پہچان میں لایا جائے اور اسے یاد رکھا جائے۔ ناظرین کرام اب کوشش کرتے ہیں دوسرے اسٹیپ کی جانب بڑھتے ہیں، اور دوسرے اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوا کرتی ہے کہ ہم اس میں آپ کو جوڑ سکھلایا کرتے ہیں، اور آئیے اس کا جوڑ یعنی اسپیل کرنا سیکھتے ہیں، ہجے کرنا۔ ناظرین اکرام پہلا کلمہ ہے وما، وما میں پہلا حرف واو، واو پر زبر، میم، میم پر بھی زبر ہے، تو گویا کہ اس کی ہجے ہوگی واو زبر و، میم الف زبر ما، وما، پھر تفرقا، تفرقا میں پہلا حرف تا ہے، پھر فا ہے، پھر را ہے، پھر قاف ہے، تو تا تا پر زبر کی علامت ہے، تا زبر تا، فا را زبر فر، را زبر را فر، را قاف لام زبر قل، لام زبر لا قل، تو یہ قل جو الذین کو جو لام ہے اس کے ساتھ قاف تفرقہ کے قاف کو الذین کے لام کے ساتھ ملا دیا جائے گا، تو تفرقل لام زبر لا تفرقل ذال یذر ذی، تفرقل الذی نون زبر نا تفرقل الذین، حمزہ واو پیش او، تا لام پیش تل، کیونکہ الکتاب کا جو لام ہے اس کے ساتھ تا کو ملایا جائے گا، پہلے بتایا کہ واو الف اور الکتاب کے الف لکھنے میں آئے گا لیکن پڑھنے میں نہیں آئے گا، تو یہ ذہن کے اندر رکھیے گا کنفیوژن نہ ہو، تا لام پیش تل کاف زیر کی، تا کھڑا زبر تا، اوت الکتاب با زبر با، اوت الکتاب حمزہ لام زیر الا الف زبر لا، الا میم، میم زیر میم، میم با زیر، یاد رکھیے یہاں پر با کے پہلے یہاں ایک چھوٹی سی میم ہوتی ہے لیکن غالباً یہاں پر ہے نون کے اوپر میم نظر آ رہی ہے، تو یاد رکھیے نون کو ہم جو ہے میم کو نون کی جگہ پر میم کو پڑھیں گے، تو یاد رکھیے میم، میم زیر میم، با عین زبر با، میم بعد، دال زیر دی، میم بعدی، با میم الف زبر ما، من بعد ما، جیم الف مد زبر جا، اسے اس طریقے سے بھی ہجے کر سکتے ہیں، اور دوسری طریقے سے جیم الف زبر جا، حمزہ تا زبر ات، ما جاءت، ہا پیش ہو، ما جاءت ہو، میم لام پیش مل، ما جاءت ہو مل، با یا زبر بیا زیر ی، بی نون زبر نا بینا، تا پیش تو بینا، تو فل اسٹاپ کی علامت ہے یعنی تا گویا کہ موقوف علیہ ہے، جس حرف پر وقف کیا جاتا ہے اسے موقوف علیہ کہتے ہیں، تو تا تا کو وقف کی صورت میں گولتا ہے، اسے ہا پڑھیں گے، ما جاءتہم البینۃ سے ما جاءتہم البینۃ۔ ناظرین کرام کوشش کی کہ دوسرا اسٹیپ بھی کمپلیٹ ہو جائے، اور جلدی جلدی کوشش کی، لیکن پھر بھی اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو اور سمجھ میں نہ آیا ہو یقیناً آپ پوچھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام چلتے ہیں آپ کی لائیو کالز کی جانب، آپ کی لائیو کالز کا وقت ہوا چاہتا ہے اور لائیو کالز لیتے ہیں، دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ آج فرسٹ کالر کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یس سسٹر امیر النساء؟ جی حضور۔ ہو سسٹر؟ سسٹر آر بیگم؟ اٹس اکلیمہ فرام اولڈن۔ سسٹر پلیز ریپیٹ یور نیم۔ فرام اولڈن؟ یا ماشاء اللہ سسٹر، پلیز یو کین اسٹارٹ سورۃ البینہ آیہ نمبر 4، جسٹ اونلی۔ اوکے، جسٹ اونلی یو کین ریسائٹ آیہ نمبر 4 سورۃ البینہ۔ جی اچھا۔ اوکے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ رائز ریڈ فل ماؤتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ما شاء اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب
من أهل الكتاب والمشركين منفكين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة صحفا مطهرة صحفا مطهرة فيها كتب قيمة ما شاء الله وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Yes, Sister Taslima, please you can recite with me ayah number 4, repeat. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Please you can read more loud. وَمَنْ تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ Yes, sister, please, you can see raw on the tashdeed W sign. Please, you can read hard and more full mouth. وَمَنْ تَفَرَّقَ الَّذِينَ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ قَالَّذِينَ تفرق الذين Yes, قاف read full mouth and الذين لام read is light, okay? تفرق الذين تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد أوتوا الكتاب إلا من بعد إلا من بعد ما جاءتهم البينة إلا من بعد ما جاءتهم البينة ما جاءتهم ما جاءتهم البينة بينة Yes, Sister Taslima, how many قلقلة letter? How many قلقلة letter? Yes. قاف Yes, five. قاف طا با جيم دال. You doing قلقله on the تا. Please don't do قلقله ما جاءتهم. Okay? Don't do here قلقله. MashaAllah. More practice, please. Okay? جزاكم الله خيرا. نسكارك شامل کرتے ہیں. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. جی میری کون بہن؟ My name is Nazma. I'm calling from Hartfordshire. MashaAllah. Sister Nazma, how are you? Alhamdulillah. I'm fine. Sister Nazma, please, you can recite ayah number 4, Surah Al-Bayyinah. Just only ayah number 4. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Please, together read complete. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى
تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Repeat ayah number 4. Sorry? Please you can recite ayah number 4, repeat. Yeah. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة Read with control, ما جاءتهم البينة صدق الله العظيم ما شاء الله sister Nazma please you can more practice ayah number 4 ما شاء الله جزاكم الله خيرا next call کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ماشاءاللہ ہماری بہن سعیدہ ہیں چشم سے جی کا سب ٹھیک ہے اللہ کا بڑا شکر آپ سنائیں خیریت سے ہیں ٹھیک ہے الحمدللہ جی سورۃ البینہ کی آیہ نمبر 4 پڑھیے جسٹ اونلی ٹھیک ہے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة صدق الله العظيم ما شاء الله بہن سعیدہ بہت پیارا پڑھا آپ نے لیکن یاد رکھیے رسول من اللہ صاحب آپ کی بالکل آواز نہیں آ رہی ٹھیک ہے اچھا دعاؤں میں یاد رکھنا السلام علیکم بہت شکریہ کال کرنے کا جزاکم اللہ خیرا انشاءاللہ بہتر ہو جاتی ہے کوشش کریں بہن سیدہ رسول من اللہ میں جو اللہ کا نام ہے تو یہاں رسول من اللہ نہیں اللہ پر کھڑا زبر ہے تو رسول من اللہ تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی بہت شکریہ کال کرنے کا نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے ساتھ لائن پر ہیں السلام علیکم علیکم السلام جی میری کون بہن نجیبہ سسٹر نجیبہ یو کالنگ فرسٹ ٹائم سوری سسٹر نجیبہ آپ فرسٹ ٹائم کال کر رہی ہیں فرام کولنڈن فرام لنڈن یو کالنگ فرسٹ ٹائم لنڈن ماشاء اللہ یو کالنگ فرسٹ ٹائم یس فرسٹ ٹائم ماشاء اللہ پلیز یو کین ریسائٹ سورۃ البینہ آیہ نمبر 4 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Yes, sister Najiba, please you can رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Sister Najiba. Yeah. Please you can recite with me. This is better for you. Okay. I can hear you very. Your sound is coming very far. I can't hear you. Okay, Sister Najiba, please you can recite with me. Inshallah, this is better for you. Sorry. Please you can recite with me. You can follow me. Okay. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين منفكين حتى تأتيهم البينة मेरे ख्याल से कॉल ड्रॉप हो चुकी है. कोशिश करें सिस्टर नजीबा आप यही आया नंबर एक इसी की प्रैक्टिस करें. प्लीज यू कैन प्रैक्टिस जस्ट ओनली सूरतुल बय्यिना आया नंबर फोर. जस्ट ओनली प्रैक्टिस वन आया देन इंशाल्लाह दिस आया यूर बेटर इंशाल्लाह हम गिव यू मोर सबक. जज़ाकुमुल्लाहु खैरा. नेक्स्ट कॉलर को शामिल करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. जी मेरी कौन बहन है? आर बेगम प्लीज यू कैन रिसाइट सूरतुल बय्यिना आया नंबर फोर जस्ट ओनली. ओके जी जस्ट ओनली आया नंबर फोर. व मा तफर्रक़ अल्लज़ीन अऊज़ु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. Repeat ayah number 3. فيها كتب قيمة كتب قيمة جي وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
MashaAllah, MashaAllah, Sister Arbegum. MashaAllah, Sister Arbegum, Alhamdulillah, today you recite, Alhamdulillah, is very good. Please, you can more practice just on the ayah number 1, 2, and 3, and 4, please. Jazakumullahu khairah. Next, we shamil karte hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, Mrs. Hussain hai? Nahi, Mrs. Asghar. Mrs. Asghar, London se. Ji, Mrs. Asghar, kaafi arse ke baad aapne join kiya. Haan ji, aapki line hi nahi milti. Acha, hamari line nahi milti. Dua karein, baqiya callers ke liye bhi aapko waqt dein. Ji, Surat al-Bayyinah ki ayah number 1, 2, aur 3, aur 4, aap bhi pad lijiye. Okay. Ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ميم کو طوا سے مت جوائن کریں ميم پر الگ حرکت ہے طوا پر الگ حرکت ہے مطهرة صحفا مطهرة جی ماشاءاللہ کچھ بہتر فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة ما شاء الله ما شاء الله ماشاءاللہ بہن اصغر مسز اصغر ماشاءاللہ آپ نے بہت پیارا پڑھا لیکن کوشش کریں کہ وما تفرق الذين میں جو اسے تھوڑا سا را کو اور قاف کو فل ماؤت کریں باقی ماشاءاللہ آپ نے بہتر پڑھا وما تفرق الذين اوکے ٹھیک ہے باقی ماشاءاللہ بہتر ہے کوشش کریں مزید ٹرائی وما تفرق الذين اوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم ما شاء الله مس اصغر ما شاء الله آپ کی پرناؤنسیشن بھی کافی بہتر ہو چکی ہے اور ادائیگی میں ما شاء الله پختگی آ رہی مزید محنت کریں جزاکم اللہ خیر نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم بہن اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجئے السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی ماشاءاللہ مسز حسین ہے ہمارے ساتھ جی بالکل جی مسز حسین کتنا درود شریف پڑھا آپ نے درود شریف میرا تقریباً 65,000 ہو گیا ماشاءاللہ 65,000 اور بھائی مخصوص صاحب کا کتنا ہو گیا وہ لکھ لینا اچھا چلیں لکھ رہے ہیں چلیں سورۃ البینہ کی آیت کہاں سے شروع کرنی ہے پہلی آیت سے کہ جی آیت نمبر 4 ماشاءاللہ فرسٹ کالر ہیں جو پوچھ رہی ہیں ماشاءاللہ بہت میں نے بار بار کوشش کی کہ سب ہی کو آیہ نمبر 4 پڑھواؤں لیکن ماشاءاللہ سب ہی نے ابتدا سے پڑھا تو آیہ نمبر 4 پڑھئے جسٹ اونلی آیت نمبر 4 جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة جی میرے ساتھ مل کر دوبارہ یہ پڑھیں آیت وما تفرق
حق الذين أوتوا الكتاب وما تفرق الذين أوتوا الكتاب. ہاں جب تفرق پڑھیں گے تو اسے رک رک کر نہ مت پڑھیں. تفرق الذين جی آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے, بہت کم آ رہی ہے, سمجھ نہیں آ رہی, پتہ نہیں کیا وجہ نا, بہت کم آواز آ رہی ہے. چلے انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں بہتر کروانے کی. وما تفرق الذين اب بہتر ہے. وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد اوتوا الكتاب الا من بعد الا من بعد ما جاءتهم البينة إلا من بعد ما جاءتهم البينة. ہاں ہاں تھوڑا سا کھچ گیا. هم البينة هم البينة صدق الله العظيم. ماشاء اللہ بہن مسز حسین الحمدللہ کافی بہتری آ رہی ہے, کوشش کریں مزید بہتری کی کوشش کریں. میں نے دیکھا ہے ناظرین کرام اکثر ہمارے کالر جو کال کرتے وقت تھوڑا سا یہ دھیان رکھیے, اکثر یہاں غلطی کرتے ہیں. جب بھی متحرک حرف کو جزم والے حرف سے ملایا جاتا ہے تو وہاں پر اکثر قلقلہ کر دیتے ہیں. مثال کے طور پر یتلو, یتلو میں یا پر زبر ہے اور تا تا پر سکون یعنی جزم کی علامت ہے, تو یہاں پر قلقلہ کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ما جا اتہمل, تو حمزہ کو جب تا سے جوائن کریں گے تو حمزہ پر زبر ہے اور تا پر جزم یعنی سکون کی علامت, تو یہاں پر بھی قلقلہ کر رہے ہیں. تو یاد رکھیے بہت دھیان سے کوشش کریں, جب بھی متحرک حرف کو جزم والے سکون والے حرف سے ملایا جائے گا تو کنٹرول کر کے پڑھا جائے گا کہ اگلے حرف کو ایسا نہ ہو محسوس کہ وہ ایک حرف کی جگہ دو حرف پڑھ رہے ہوں. تو کوشش کریں مزید بہتری کی, انشاءاللہ العزیز بہتری آ رہی کافی. اللہ تبارک و تعالی سب ہی کے لیے قرآن کریم کو پڑھنا آسان فرمائے. ناظرین کرام اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین, تو اپنے کرم اپنی توفیق سے جس طریقے سے تو نے ہمیں کلام مجید فرقان حمید پڑھنے کی اور تلاوت کی حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی, یا رب العالمین مزید اس میں ہمیں مزید اس کی تلاوت کا حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.